Assalamu alaikum warahmatullah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du fa'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم وللضالين اللہ تعالیٰ نے اپنے وعدے کے مطابق آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی عاشق صادق کو بھیج کر اسلام کی نشأت ثانیہ کا آغاز فرمایا. وہ لوگ یقیناً بڑے خوش قسمت تھے جنہوں نے 1400 سال بعد پھر تازہ بتازہ وحی و الہام کے نازل ہونے کا زمانہ پایا, اور حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی بیعت میں آ کر اس سے براہ راست فیض پایا. جب انسان تصور کی آنکھ سے دیکھے کہ کس طرح وہ صحابہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے گرد اپنے آپ کو پا کر اپنی قسمت پر اللہ تعالیٰ کی حمد اور اس کا شکر کرتے ہوں گے تو دل کی عجیب کیفیت ہوتی. اللہ تعالیٰ کیسا اپنے وعدوں کو سچا ہے کہ اس نے جب فرمایا کہ میں آخرین میں بھی ایسے لوگ پیدا کروں گا جو پہلوں سے ملنے والے ہوں گے, تو وہی الہام کے تازہ بتازہ نشان آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام صادق کے ذریعے دکھا کر حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی بیعت میں آنے والوں کے ایمانوں کو مضبوط تر کر دیا. وہ ہر روز اس تلاش سے صبح کا آغاز کرتے تھے کہ پتہ کریں کہ آج حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو کیا تازہ وحی و الہام ہوا ہے. صحابہ کی اس کیفیت کا ذکر حضرت مسلم رضی اللہ عنہ نے یوں فرمایا ہے کہ حضرت مسیح علیہ السلام کی وحی کے متعلق یہ کیفیت تھی کہ احمدی دن چڑھتے ہی عاشقوں کی طرح ادھر ادھر دوڑنے لگتے تھے کہ معلوم کریں کہ حضور کو رات کیا وحی ہوئی ہے. ادھر میں نکلا, یعنی حضرت مسلم موت کہتے ہیں, جب میں نکلا گھر سے مجھ سے پوچھنے لگے یا کوئی اور بچہ نکلا تو اسے دریافت کرنے لگے کہ آج کی تازہ وحی کیا ہے, آپ کو کیا الہام ہوا ہے.
اور ہماری یہ حالت تھی. حضرت مسلم فرماتے ہیں کہ ہماری یہ عادت تھی, میری حالت تھی کہ ادھر حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نماز کے لیے تشریف لے گئے اور ہم نے جھٹ جا کر کاپی اٹھا کر دیکھی کہ دیکھیں کیا تازہ الہام کیا ہوا ہے, یا پھر خود مسجد میں پہنچ کر آپ کے دھیان مبارک سے سنا, آپ کے منہ سے سنا. بس یہ ذوق و شوق تھا اس لیے کہ اپنے ایمانوں کو مزید سیکل کریں, مضبوط کریں, اس کی برکات حاصل کریں, اللہ تعالیٰ کا شکر اور حمد کریں کہ اس نے حضرت مسیح علیہ السلام پر ایمان لانے کی توفیق عطا فرمائی. پھر بعض دفعہ ایسا بھی ہوتا کہ کسی صحابی کی موجودگی میں الہام ہوتا اور وہ خوش قسمت بھی اللہ تعالیٰ کی وحی کو سن رہا ہوتا. بعض دفعہ ایسی کیفیت بھی ہوتی کہ ساتھ بیٹھے ہوئے سن رہا ہوتا. ایسے ہی ایک بزرگ کا ذکر کرتے ہوئے جن کی موجودگی میں الہام ہوا, حضرت مسلم رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ڈاکٹر سید عنایت اللہ شاہ صاحب ایک نہایت ہی پرانے احمدی خاندان میں سے ہیں. ان کے والد سید فضل شاہ صاحب حضرت صاحب کے نہایت ہی مکرم صحابی تھے اور عام طور پر حضرت صاحب کی خدمت کیا کرتے تھے اور اکثر قادیان میں آتے جاتے تھے. سید ناصر شاہ صاحب اوورسیئر جو بعد میں شاید ایس ڈی او ہو گئے تھے, ان کے بھائی تھے یہ سید فضل شاہ صاحب. ان میں بھی بڑا اخلاص تھا اور وہ بھی حضرت صاحب کو بہت پیارے تھے اور وہ بھی اپنے اخلاص کی وجہ سے اپنے بھائی کو کہا کرتے تھے, یعنی سید فضل شاہ صاحب کو, کہ کام کچھ نہ کرو, قادیان جا کر بیٹھے رہو, حضرت صاحب سے ملاقات کیا کرو, مجھے کچھ ڈائریاں بھیج دیا کرو, کچھ دعاؤں کے لیے کہتے رہا کرو, اخراجات جو تمہارے ہیں, خرچے ہیں, وہ میں بھیجا کروں گا. چنانچہ وہ اپنے بھائی کی مدد کرتے رہتے تھے محض اس وجہ سے کہ وہ قادیان میں حضرت صاحب کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں. حضرت مسلم موت کہتے ہیں کہ مجھے یاد ہے کہ حضرت مسیح علیہ الصلاۃ والسلام کی ایک وحی جس کے شروع میں الرحاء آتا ہے اور جو خاص ایک رکوع کے برابر ہے, وہ ایسی حالت میں نازل ہوئی جبکہ حضرت صاحب کو درد گردے کی شکایت تھی اور وہ, یعنی سید فضل شاہ صاحب, آپ کو دبا رہے تھے. گویا ان کو یہ خاص فضیلت حاصل تھی کہ ان کی موجودگی میں دباتے ہوئے حضرت صاحب پر وحی نازل ہوئی, اور وحی بھی اس طرز کی تھی کہ کلام بعض دفعہ اونچی آواز سے آپ کی زبان پر جاری ہو جاتا تھا. حضرت مسلم کہتے ہیں مجھے یاد ہے کہ ہم چھوٹے بچے ہوتے تھے کہ ہم بے احتیاطی سے اس کمرے میں چلے گئے جس میں حضرت صاحب لیٹے ہوئے تھے. آپ نے اپنے اوپر چادر ڈالی ہوئی تھی اور سید فضل شاہ صاحب مرحوم آپ کو دبا رہے تھے. ان کو محسوس ہوتا تھا کہ وہی ہو رہی ہے, بلکہ حضرت مسلم علیہ السلام نے تو لکھا ہوا ہے کہ خود لکھواتے بھی رہے تھے. وہ انہوں نے اشارہ کیا, یعنی فضل شاہ صاحب نے اشارہ کر کے مجھے کہا کہ یہاں سے چلے جاؤ, چنانچہ ہم باہر آ گئے. بعد میں پتہ لگا کہ بڑی لمبی وحی تھی جو نازل ہوئی ہے. یہ الہام جس کا ذکر فرما رہے ہیں حضرت مسلم اول, یہ اس واقعہ اور مقدمے کے بارے میں ہے جب مرزا امام الدین صاحب وغیرہ نے دیوار کھینچ کر راستے بند کر دیے تھے. عدالت میں جو کاغذات پیش ہوئے ان کی روح سے فیصلہ مخالفین کے حق میں ہوتا نظر آتا تھا, بلکہ انہوں نے مشہور کر دیا تھا کہ جلد مقدمہ خارج ہو جائے گا. لیکن جس طرح اللہ تعالیٰ نے آپ کو خبر دی تھی اسی طرح ہوا, اور آخر وقت میں ایک ایسا ثبوت
کاغذات میں مل گیا جس سے اس زمین پر مرزا امام دین صاحب کے ساتھ حضرت مرزا غلام مرتضیٰ صاحب یعنی حضرت مسیح علیہ السلام کے والد بھی قابض حصہ دار تھے، چنانچہ عدالت نے آپ علیہ السلام کے حق میں فیصلہ دیا اور دیوار گرانے کا حکم دیا۔ یہ وہی بھی بڑی شان اپنے اندر رکھتی ہے، اس لیے میں اس کا ترجمہ بھی پڑھ دیتا ہوں۔ تذکرے میں حقیقت الوحی میں اس کا ذکر ہے، اس بارے میں حضرت مسیح علیہ السلام خود فرماتے ہیں کہ مجھے یاد ہے کہ اس وقت سید فضل شاہ صاحب لاہوری، برادر سید ناصر شاہ صاحب اوورسیئر متعین بارہ مولا کشمیر میرے پیر دبا رہا تھا، اور دوپہر کا وقت تھا کہ سلسلہ الہام دیوار کے مقدمے کی نسبت شروع ہوا۔ میں نے سید صاحب کو کہا کہ یہ دیوار کے مقدمے کی نسبت الہام ہے، اب جیسا جیسا یہ الہام ہوتا جائے لکھتے جائیں۔ چنانچہ انہوں نے قلم و دوات اور کاغذ لے لیا۔ بس ایسا ہوا کہ ہر ایک دفعہ غنودگی کی حالت طاری ہو کر ایک ایک فقرہ وحی الہی کا جیسا کہ سنت اللہ ہے زبان پر نازل ہوتا تھا، اور جب ایک فقرہ ختم ہو جاتا تھا اور لکھا جاتا تھا تو پھر غنودگی آتی تھی اور دوسرا فقرہ وحی الہی کا زبان پر جاری ہوتا تھا، یہاں تک کہ کل وحی الہی نازل ہو کر سید فضل شاہ صاحب لاہوری کی قلم سے لکھی گئی، اور اس میں تفہیم ہوئی کہ یہ اس دیوار کے متعلق ہے جو امام الدین نے کھینچی ہے، جس کا مقدمہ عدالت میں دائر ہے، اور یہ تفہیم ہوئی کہ انجام کار اس مقدمے میں فتح ہوگی۔ چنانچہ میں نے اپنی ایک کثیر جماعت کو یہ وحی الہی سنا دی اور اس کے معنی اور شان نزول سے اطلاع دے دی اور اخبار الحکم میں چھپوا دیا اور سب کو کہہ دیا کہ اگرچہ مقدمہ اب خطرناک اور صورت نا امیدی کی ہے، مگر آخر خدا تعالیٰ کچھ ایسے اسباب پیدا کر دے گا جس میں ہماری فتح ہوگی، کیونکہ وحی الہی کا خلاصہ مضمون یہی تھا۔ یہ عربی میں وحی ہوئی، اس کا لمبی ہے، اس کا ترجمہ پڑھتا ہوں میں۔ ترجمہ یہ ہے کہ چکی پھرے گی اور قضاء و قدر نازل ہوگی، یعنی مقدمے کی صورت بدل جائے گی، جیسا کہ چکی جب گردش کرتی ہے تو وہ حصہ چکی کا جو سامنے ہوتا ہے ببائے سے گردش کے پردے میں آ جاتا ہے، اور وہ حصہ جو پردے میں ہوتا ہے وہ سامنے آ جاتا ہے۔ یہ خدا کا فضل ہے جس کا وعدہ دیا گیا ہے۔ یہ ترجمہ بھی حضرت مسیح علیہ السلام نے خود ہی کیا ہوا ہے۔ یہ جس کا وعدہ دیا گیا ہے ضرور آئے گا، اور کسی کی مجال نہیں جو اس کو رد کر سکے۔ کہہ مجھے میرے خدا کی قسم ہے کہ یہی بات سچ ہے، اس عمر میں نہ کچھ فرق آئے گا اور نہ یہ عمر پوشیدہ رہے گا، اور ایک بات پیدا ہو جائے گی جو تجھے تعجب میں ڈالے گی، یہ اس خدا کی وحی ہے جو بلند آسمانوں کا خدا ہے۔ میرا رب اس صراط مستقیم کو نہیں چھوڑتا جو اپنے برگزیدہ بندوں سے عادت رکھتا ہے، اور وہ اپنے ان بندوں کو بھولتا نہیں جو مدد کرنے کے لائق ہیں۔ سو تمہیں اس مقدمے میں کھلی کھلی فتح ہوگی، مگر اس فیصلے میں اس وقت تک تاخیر ہے جو خدا نے مقرر کر رکھا ہے۔ تو میرے ساتھ ہے اور میں تیرے ساتھ ہوں، تو کہہ ہر ایک امر میرے خدا کے اختیار میں ہے، پھر اس مخالف کو اس کی گمراہی اور ناز اور تکبر چھوڑ دے، وہ قادر تیرے ساتھ ہے، اس کو پوشیدہ باتوں کا علم ہے، بلکہ جو نہایت پوشیدہ باتیں ہیں جو انسان کے فہم سے بھی برتر ہیں وہ بھی اس کو معلوم ہے۔ وہی خدا حقیقی معبود ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں۔ انسان کو نہیں چاہیے کہ کسی دوسرے پر توکل کرے کہ گویا وہ اس کا معبود ہے۔ ایک خدا ہی ہے جو یہ صفت اپنے اندر رکھتا ہے، وہی ہے جس کو ہر ایک چیز کا علم ہے اور جو ہر ایک چیز کو دیکھ رہا ہے، اور وہ خدا ان لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے جو تقوی اختیار کرتے ہیں اور اس سے ڈرتے ہیں، اور جب کوئی نیکی کرتے ہیں تو
تو نیکی کے تمام باریک لوازم کو ادا کرتے ہیں، سطحی طور پر نیکی نہیں کرتے اور نہ ناقص طور پر، بلکہ اس کی عمیق در عمیق شاخوں کو بجا لاتے ہیں اور کمال خوبی سے ان کا انجام اس کا انجام دیتے ہیں۔ سو انہیں کی خدا مدد کرتا ہے، کیونکہ وہ اس کو پسندیدہ راہوں کے خادم ہوتے ہیں اور ان پر چلتے ہیں اور چلاتے ہیں۔ ہم نے احمد کو، یعنی حضرت فرماتے ہیں، یعنی اس عاجز کو اس کی قوم کی طرف بھیجا، تو اس قوم اس سے روح گردان ہو گئی اور انہوں نے کہا کہ یہ تو کذاب ہے، دنیا کے لالچ میں پڑا ہوا ہے، یعنی ایسے ایسے ہیلوں سے دنیا کمانا چاہتا ہے۔ اور انہوں نے عدالتوں میں اس پر گواہیاں دیں تا اس کو گرفتار کروا دیں، اور وہ ایک تند سیلاب کی طرح جو اوپر سے نیچے کی طرف آتا ہے اس پر اپنے حملوں کے ساتھ گر رہے ہیں، مگر وہ کہتا ہے کہ میرا پیارا مجھ سے بہت قریب ہے۔ وہ قریب تو ہے مگر مخالفوں کی آنکھوں سے پوشیدہ ہے۔ بس یہ وہی بڑی شان سے پوری ہوئی، اور مختلف جگہوں پہ آپ نے اس کا ذکر فرمایا ہوا ہے، ہو سکتا ہے ایک سے زیادہ دفعہ بھی ہوئی ہو۔ پوشیدہ ظاہر ہوا اور آخر وقت میں فیصلہ ہوا، اور جب بھی کس مقدمات آپ پر قائم کیے گئے تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے سب مخالفین کے خواہشیں ان کے اوپر الٹائی گئیں اور ان کے خلاف فیصلے ہوئے۔ حضرت مسلم علیہ السلام کی مجالس کا ذکر فرماتے ہوئے حضرت مسلم پھر ایک جگہ فرماتے ہیں کہ ہمارے کانوں میں بھی ابھی تک وہ آوازیں گونج رہی ہیں جو ہم نے حضرت مسلم علیہ السلام سے براہ راست سنی۔ فرماتے ہیں میں چھوٹا تھا مگر میرا مشغلہ یہی تھا کہ میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی مجلس میں بیٹھا رہتا اور آپ کی باتیں سنتا۔ فرماتے ہیں ہم نے ان مجالس میں اس قدر مسائل سنے ہیں کہ جب آپ کی کتابوں کو پڑھا جاتا ہے تو یوں معلوم ہوتا ہے کہ تمام باتیں ہم نے پہلے سنی ہوئی ہیں۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی عادت تھی کہ آپ دن کو جو کچھ لکھتے وہ شام کو مجلس میں آ کر بیان کر دیتے، اس لیے آپ کی تمام باتیں ہم کو حفظ ہیں اور ہم ان مطالب کو خوب سمجھتے ہیں جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی منشا اور آپ کی تعلیم کے مطابق ہیں۔ پھر حقیقی ایمان کا ذکر کرتے ہوئے ایک جگہ فرماتے ہیں کہ ایک ماں کو اس کے بچے کی خدمت کے لیے اگر صرف دلائل دیے جائیں اور کہا جائے کہ اگر تم خدمت نہیں کرو گی تو گھر کا نظام درہم برہم ہو جائے گا اور یہ ہوگا اور وہ ہوگا، تو یہ دلائل اس پر ایک منٹ کے لیے بھی اثر انداز نہیں ہو سکتے۔ ماں کو دلیلوں سے بچے کی خدمت میں مجبور نہیں کیا جاتا، وہ اگر خدمت کرتی ہے تو صرف اس جذبہ محبت کے ماتحت جو اس کے دل میں کام کر رہا ہوتا ہے۔ اسی لیے حضرت مسیح علیہ السلام فرمایا کرتے تھے کہ ایمان الجائز ہی انسان کو ٹھوکروں سے بچاتا ہے، ورنہ وہ لوگ جو ہیل و حجت سے کام لیتے ہیں اور قدم قدم پر کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ فلاں حکم کیوں دیا گیا ہے اور فلاں کام کرنے کو کیوں کہا گیا ہے، وہ بسا اوقات ٹھوکر کھا جاتے ہیں اور ان کا رہا سا ایمان بھی ضائع ہو جاتا ہے۔ لیکن کامل الایمان شخص اپنے ایمان کی بنیاد مشاہدے پر رکھتا ہے، وہ دوسروں کے دلائل کو سن تو لیتا ہے مگر ان کے اعتراضات کا اثر قبول نہیں کرتا، کیونکہ وہ خدا تعالیٰ کو اپنی روحانی آنکھوں سے دیکھ چکا ہوتا ہے۔ پھر آپ نے مثال دی منشی اروڑے خان صاحب کی، جو حضرت مسلم علیہ السلام کے ایک صحابی تھے۔ مسلم فرماتے ہیں ان کا ایک لطیفہ مجھے یاد ہے، پہلے بھی ایک دفعہ میں ذکر کر چکا ہوں، اس کا دوبارہ کر دیتا ہوں۔ فرماتے ہیں کہ وہ کہا کرتے تھے کہ مجھے بعض لوگوں نے کہا کہ اگر تم مولوی ثناء اللہ صاحب کی ایک دفعہ تقریر سن لو تب تمہیں پتہ لگے کہ مرزا صاحب سچے ہیں یا نہیں۔ وہ کہنے لگے میں نے ایک دفعہ ان کی تقریر سن لی مولوی ثناء اللہ صاحب کی، بعد میں لوگ مجھ سے پوچھنے لگے اب بتاؤ
کیا ان اتنے دلائل کے بعد ہی مرزا صاحب کو سچا سمجھا جا سکتا ہے؟ کہتے ہیں میں نے کہا میں نے تو مرزا صاحب کا منہ دیکھا ہوا ہے، ان کا منہ دیکھنے کے بعد اگر مولوی ثناء اللہ صاحب 2 سال بھی میرے سامنے تقریر کرتے رہیں تب بھی ان کی تقریر کا مجھ پر کوئی اثر نہیں ہو سکتا، اور میں نہیں کہہ سکتا کہ وہ جھوٹے کا منہ ہے۔ بے شک مجھے ان کے اعتراضات کے جواب میں کوئی بات نہ آئے، میں تو یہی کہوں گا کہ حضرت مرزا صاحب سچے ہیں، غرض حکمت کا معلوم ہونا ایک کامل مومن کے لیے ضروری نہیں ہوتا، کیونکہ اس کا ایمان عقل کی بنا پر نہیں ہوتا بلکہ مشاہدے کی بنا پر ہوتا ہے۔ منشی روڑے خان صاحب کا یہ واقعہ ہے، اس حوالے سے بھی یہ سامنے لانا ضروری تھا کہ ہمیں خدا تعالیٰ کو اپنی روحانی آنکھ سے دیکھنے کی کوشش کرنی چاہیے، اور یہ خدا تعالیٰ سے تعلق بڑھانے سے ہی ہو سکتا ہے۔ اور اسی طرح پھر حضرت مسیح علیہ السلام پر یقین بھی اس وقت حقیقی ہوگا جب اس بات پر قائم ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس زمانے میں دنیا کی اصلاح کے لیے بھیجا ہے، اور یہ وقت کی ضرورت ہے، وقت تقاضا کر رہا ہے۔ اس زمانے میں ایک مسلم آنا چاہیے تھا، مسیح موعود کا آنا چاہیے تھا، دنیا کی حالت ہی حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی صداقت کا ثبوت ہے، اس کے علاوہ کوئی دلیلوں کی ضرورت ہی نہیں، کیونکہ اس بگڑے ہوئے زمانے میں، اس زمانے کے بارے میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشگوئی فرمائی تھی۔ بس اللہ تعالیٰ سے تعلق ہو تو پھر خوف کردگار بھی ہوتا ہے، اور پھر کثرت اعجاز کی ضرورت نہیں ہوتی، دلیلوں کی ضرورت نہیں ہوتی، معجزے مانگنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ زمانے کی ضرورت اور آپ کی زندگی کا ہر لمحہ آپ کی صداقت کا ثبوت ہے۔ بس ہمیں اس کو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے، اور اس حوالے سے اپنے ایمانوں کو مضبوط کرتے رہنا چاہیے، اور یہ زمانے کی ضرورت خدا کرے کہ اس کا احساس دوسرے مسلمانوں کو بھی ہو جائے اور وہ بھی زمانے کے امام کو مانیں۔ حضرت منشی اروڑے خان صاحب کے اخلاص کا ذکر کرتے ہوئے ایک جگہ حضرت مسلم موعود بیان فرماتے ہیں کہ ہماری جماعت میں بعض نام ایسے ہیں، حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے ایک مخلص صحابی کا نام اروڑا تھا، ایسے نام ہیں جو عجیب سے لگتے ہیں۔ اس کی وجہ بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں اس زمانے میں رواج تھا کہ بعض لوگ جن کے بچے عام طور پر فوت ہو جاتے ہیں وہ بچے کو میلے کے ڈھیر پر گھسیٹتے تھے، گندی جگہ پر گھسیٹتے کہ شاید وہ اس طرح بچ جائے، ایک رسم یا ایک طریقہ رائج تھا ان کا یا خیال کیا جاتا تھا، اور پھر اس کا نام اروڑا رکھ دیا جاتا تھا۔ ان منشی صاحب کا نام اسی طرح ان کے والدین نے اروڑا رکھا تھا، مگر وہ خدا تعالیٰ کی نگاہ میں اروڑا نہ تھے، میلی جگہ پر رہنے والے نہیں تھے۔ ماں باپ نے ان کا یہ نام اس لیے رکھا تھا کہ شاید میلے کے ڈھیر پر پڑھ کر ہی یہ بچہ زندہ رہے، مگر اللہ تعالیٰ انہیں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے قدموں میں ڈال کر نہ صرف جسمانی موت سے بلکہ روحانی موت سے بھی بچانا چاہتا تھا۔ ماں باپ نے اسے گندگی کی نظر کرنا چاہا، مگر خدا تعالیٰ نے اس کے پاک دل کو دیکھا اور اسے اپنے لیے قبول کیا، چنانچہ اس نے انہیں ایمان نصیب کیا اور وہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے مخلص صحابی بنے، اور ایسے مخلص کہ بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں۔ اور حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ایسے اخلاص کے بغیر نجات کی امید رکھنا فضول بات ہے۔ اس قسم کے مخلص تھے جن کو حضرت مسیح علیہ السلام بھی ان کے اخلاص پر تعریف فرما رہے ہیں۔ ان لوگوں نے اپنے اخلاص کا ثبوت ایسے رنگ میں پیش کیا کہ دیکھ کر حیرت ہوتی ہے، یہ لوگ محبت اور پیار کے خیمے تھے۔ حضرت مسلم موعود رضی اللہ عنہ ان کے بارے میں
ذکر کرتے ہوئے ایک جگہ فرماتے ہیں کہ منشی صاحب مرحوم شاید مجسٹریٹ یا سیشن جج کی پیشی میں تھے، اس کے ساتھ کام کرتے تھے، مہینے میں ایک بار ضرور قادیان آ جاتے تھے، اور چونکہ ایک چھٹی سے فائدہ نہ اٹھا سکتے تھے جب تک ساتھ ہفتے کا کچھ وقت نہ ملے، اس لیے جس دن ان کے قادیان آنے کا موقع ہوتا تو ان کا افسر دفتر والوں سے کہہ دیتا کہ آج جلدی کام ختم ہونا چاہیے کیونکہ منشی جی نے قادیان جانا ہے، اگر وہ نہ جا سکے تو ان کے دل سے ایسی آہ نکلے گی کہ میں برباد ہو جاؤں گا، اور اس طرح ہمیشہ ان کو ٹھیک وقت پر فارغ کر دیتا۔ افسر گو ہندو تھا مگر آپ کی نیکی، تقوی اور قبولیت دعا کا اس پر ایسا اثر تھا کہ آپ ان کے لیے قادیان آنے کا وقت نکال دیتا اور کہتا کہ اگر یہ قادیان نہ جا سکے تو ان کے دل سے ایسی آہ نکلے گی کہ میں نہیں بچ سکوں گا۔ تو یہ ان بزرگوں کا غیروں پر بھی اثر تھا جنہوں نے حضرت مسیح علیہ السلام کے منہ کو دیکھا ہوا تھا اور پھر اخلاص میں بڑے ہوئے تھے، اللہ تعالیٰ سے ان کا ایک تعلق تھا۔ مسلمان فرماتے ہیں کہ تو انسان جیسا اللہ تعالیٰ سے معاملہ کرتا ہے ویسا ہی وہ اس سے کرتا ہے، بس جس رنگ میں انسان اپنے دل کو اس کے لیے پگھلاتا ہے اسی رنگ میں اللہ تعالیٰ بھی اس کے ساتھ سلوک کرتا ہے۔ دنیا اسے مارتی ہے، اسے گالیاں دیتی ہے، اسے دبانے کی کوشش کرتی ہے، مگر وہ ہر دفعہ دبائے جانے کے بعد گیند کی طرح پھر ابھرتا ہے۔ ایسے مومنوں کو ہر طرح کی روکوں کے باوجود اللہ تعالیٰ بڑھاتا ہے، اور یہی حقیقی جماعت ہوتی ہے جو ترقی کرتی ہے، اور ایسا ایمان پیدا کرنا چاہیے۔ بس اپنے دلوں کو ایسا ہی بناؤ اور ایسی محبت سلسلے کے لیے پیدا کرو، پھر دیکھو تمہیں اللہ تعالیٰ کس طرح بڑھاتا ہے۔ جو لوگ خدا تعالیٰ کے ہو جاتے ہیں ان کو تو مانگنا بھی نہیں پڑتا، بعض وقت وہ ناز کے انداز میں کہتے ہیں کہ ہم نہیں مانگیں گے، اور اللہ تعالیٰ خود بخود ان کی ضروریات پوری کرتا ہے۔ حضرت مسیح علیہ السلام سے ہی میں نے یہ واقعہ بھی سنا ہے، مسلم فرماتے ہیں کہ ایک بزرگ تھے، ایک دفعہ ان پر ایسی حالت آئی کہ وہ سخت مصیبت میں تھے، کسی نے ان سے کہا کہ آپ دعا کیوں نہیں کرتے، تو انہوں نے کہا کہ اگر میرا رب مجھے نہیں دینا چاہتا تو میرا دعا کرنا گستاخی ہے، جب اس کی مرضی نہیں تو میں کیوں مانگوں، یہ ان کا مقام تھا۔ اس صورت میں میں تو یہی کہوں گا کہ مجھے نہ ملے، اور وہ اگر دینا چاہتا ہے تو میرا مانگنا بے صبری ہے۔ مسلمان سمجھتے ہیں کہ یہ مطلب نہیں کہ دعا کرتے ہی نہیں، بلکہ کبھی کبھی کامل مومنوں پر ایسی کیفیات آتی ہیں، کبھی کبھی ایسی کیفیات آتی ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ اچھا ہم مانگیں گے نہیں۔ دعا کرنے کو تو خود اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہوا ہے کہ مانگو، لیکن بعض دفعہ ایسی کیفیت ہوتی ہے، بعض اس تعلق کی وجہ سے اللہ تعالیٰ سے بھی ناز و نخرے کر رہے ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ خود ہماری ضرورت کو پورا کرے گا، مگر یہ مقام یوں ہی حاصل نہیں ہوتا۔ یہ مت خیال کرو کہ تم یوں ہی بیٹھے رہو، اپنے قلوب میں محبت نہ پیدا کرو، نمازوں میں خشوع و خضوع پیدا نہ کرو، صدقہ و خیرات اور چندوں میں غفلت کرو، جھوٹ اور فریب سے کام لیتے رہو اور پھر بھی اللہ تعالیٰ کے خاص فضل کے وارث ہو جاؤ، یہ کبھی نہیں ہو سکتا۔ مسلم فرماتے ہیں، میں نے کئی دفعہ پہلے بھی سنایا ہے کہ قاضی امیر حسین صاحب مرحوم حضرت مسیح علیہ السلام کے مخلص صحابی تھے، احمدی ہونے سے قبل وہ کٹر وہابی تھے، اور اسی طرح سے کئی باتیں ظاہری آداب کی برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ وہابی بعض کٹر ہوتے ہیں، بعض چیزوں کو برداشت نہیں کر سکتے، جو ظاہر کی چیزیں ہیں۔ حضرت مسیح علیہ السلام کے زمانے میں جب حضور باہر تشریف لاتے تو دوست کھڑے ہو جاتے تھے حضرت مسیح علیہ السلام کو دیکھ کے۔ قاضی صاحب مرحوم احمدی تو ہو گئے تھے، ان کا یہ خیال تھا کہ یہ جائز نہیں کھڑے ہونا، بلکہ شرک ہے، اور اس بارے میں ہمیشہ بحث کیا کرتے تھے کہ آج ہمیں ایسی باتیں موجود ہیں تو آئندہ کیا ہوگا۔ مسلم فرماتے ہیں میرے استاد بھی تھے وہ، جو کہتے ہیں میری خلافت کا زمانہ آیا تو ایک دفعہ میں باہر آیا تو مان کھڑے ہو گئے، دیکھتے ہی مسلم موت کھڑے ہو گئے، تو میں نے انہیں کہا قاضی صاحب یہ تو آپ کے نزدیک شرک ہے،
اس پر وہ ہنس پڑے اور کہنے لگے کہ خیال تو میرا یہی ہے مگر کیا کروں، رکا نہیں جاتا، اس وقت بغیر خیال کے کھڑا ہو جاتا ہوں۔ تو میں نے کہا بس یہی جواب ہے آپ کے تمام اعتراضات کا، جہاں بناوٹ سے کوئی کھڑا ہو تو یہ بے شک شرک ہے، مگر جب آدمی بےتاب ہو کر کھڑا ہو جائے تو یہ شرک نہیں۔ یہی حضرت مسیح علیہ السلام فرمایا کرتے تھے، اور فرماتے تھے کہ بعض امور ایسے ہیں جنہیں تکلف اور بناوٹ شرک بنا دیتے ہیں، بس اس بات کا خیال رکھنا چاہیے۔ فرماتے تھے اپنے ایک بھائی کی وفات پر حضرت عائشہ نے بے اختیار چیخ مار دی اور منہ پر ہاتھ مار لیے۔ کسی نے ان سے دریافت کیا کہ کیا یہ جائز ہے؟ آپ نے فرمایا بے اختیاری میں ایسا ہو گیا، میں نے جان کر نہیں کیا۔ مسلم فرماتے ہیں تو قاضی صاحب کی یہ بات مجھے ہمیشہ یاد رہتی ہے کہ بے اختیاری میں ہو گیا۔ بہرحال ان صحابہ کا اپنا رنگ تھا، ہر ایک کا اخلاص اور محبت تھا۔ اللہ تعالیٰ سے تعلق کیسے کیسے نشان دکھاتا ہے، اس بارے میں حضرت مسلم فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت مسیح علیہ السلام سے سنا ہوا ہے کہ ایک دفعہ غالباً ہارون رشید کے زمانے میں ایک بزرگ جو اہل بیت میں سے تھے اور جن کا نام موسیٰ رضا تھا، اس بہانے سے قید کر دیے گئے کہ ان کی وجہ سے فتنے کے پیدا ہونے کا احتمال ہے۔ ایک دفعہ آدھی رات کے وقت ایک شخص سپاہی ان کے پاس قید خانے میں رہائی کا حکم لے کر پہنچا۔ وہ بہت حیران ہوئے کہ اس طرح میری رہائی کا فوری حکم کس طرح ہو گیا۔ وہ بادشاہ سے ملے تو اس سے پوچھا کہ کیا بات ہے کہ آپ نے مجھے اس طرح یکایک رہا کر دیا۔ اس نے کہا کہ وجہ یہ ہوئی کہ میں سو رہا تھا کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ کسی نے آ کر مجھے جگایا ہے، خواب میں ہی میری آنکھ کھل گئی، تو پوچھا آپ کون ہیں، تو معلوم ہوا کہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ میں نے عرض کیا کہ کیا حکم ہے، تو آپ نے فرمایا کہ ہارون رشید یہ کیا بات ہے کہ تم آرام سے سو رہے ہو اور ہمارا بیٹا قید خانے میں ہے۔ یہ سن کر مجھ پر ایسا روب طاری ہوا کہ اسی وقت رہائی کا احکام بھجوائے۔ انہوں نے کہا کہ اس روز مجھے بھی، ان بزرگ نے کہا کہ مجھے بھی قید خانے میں بڑا کرب تھا، اس سے پہلے مجھے بھی کبھی رہائی کی خواہش پیدا نہ ہوئی تھی، لیکن اس دن بڑی بے چینی تھی کہ رہائی ہو جائے۔ حضرت مسلم آؤد اس کے بعد پھر حوالہ دیتے ہیں دوبارہ حضرت مسیح علیہ السلام کے ایک عاشق کا، وہی منشی روڑا صاحب مرحوم کا، کہ حضرت مسیح علیہ السلام کے اشاق میں سے تھے یہ۔ ان کی بھی عادت تھی کہ وہ کوشش کرتے کہ ہر جمعہ یا اتوار کو قادیان پہنچ جایا کریں، چنانچہ جب انہیں چھٹی ملتی یہاں آ جایا کرتے تھے، اور مہینے میں ایک دفعہ پہلے ذکر ہو چکا ہے، اور پھر جب آتے تھے اپنے سفر کا ایک حصہ پیدل طے کرتے تھے تاکہ کچھ رقم بچ جائے اور وہ حضرت مسیح علیہ السلام کی خدمت میں پیش کر سکیں۔ ان کی تنخواہ اس وقت بہت تھوڑی تھی، غالباً 15-20 روپے تھی، اور اس میں سے وہ صرف نہ صرف گزارا کرتے بلکہ سفر خرچ بھی نکالتے اور حضرت مسیح علیہ السلام کی خدمت میں بھی نذرانہ پیش کرتے۔ مسلم فرماتے ہیں میں نے ان کو ہمیشہ ایک ہی کوٹ میں دیکھا ہے، دوسرا کوٹ پہنتے ہوئے میں نے ان کو ساری عمر نہیں دیکھا۔ انہوں نے تہ بند باندھا ہوا ہوتا تھا اور معمولی سا کرتا ہوتا تھا۔ ان کی بڑی خواہش یہ ہوتی تھی کہ وہ آہستہ آہستہ کچھ رقم جمع کرتے رہیں اور پھر حضرت مسیح علیہ السلام کی خدمت میں نذرانہ عقیدت کے طور پر پیش کر دیں۔ رفتہ رفتہ وہ اپنی دیانت میں بھی کی وجہ سے ترقی کرتے گئے اور تحصیل دار بھی ہو گئے۔ پھر وہ ان کا جو مشہور واقعہ ہے حضرت مسلم نے بیان کیا ہے کہ حضرت مسیح علیہ السلام کی وفات کے بعد ایک دن آئے، مجھے بلایا باہر اور بڑی شدت سے رونا شروع کر دیا۔ حضرت مسلم نے کہا مجھے سمجھ نہیں آئی کیا وجہ ہے۔ پھر انہوں نے 3 یا 4 سونے کے اشرفیاں نکال کر دیں کہ یہ میں حضرت مسیح علیہ السلام کو دینا چاہتا تھا لیکن توفیق نہیں ملی، اور اب جب کہ مجھے توفیق ہوئی تو حضرت مسیح علیہ السلام اس دنیا میں نہیں،
اور اس پر پھر بڑی شدت سے رونا شروع کر دیا. تو از مسلم عورت فرماتے ہیں کہ یہ ہوتا ہے عشق, اگر دنیا کی یہ نعمتیں کوئی نعمتیں ہیں اور اگر واقعہ میں ان سے ہمیں حقیقی کوئی آرام پہنچ سکتا ہے, اس کا ذکر کرتے ہوئے واقعہ کا فرماتے ہیں کہ دنیا کی نعمتیں بہت ہیں اور اگر ہم حقیقی آرام پہنچ سکتا ہے تو ایک مومن کا دل ان کو استعمال کرتے ہوئے کو ضرور دکھتا ہے کہ اگر یہ نعمتیں ہیں تو اس قابل تھیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ملتی. حضرت عائشہ کا واقعہ بھی آتا ہے کہ جب آپ کو نرم آٹے کی روٹی ملی تو آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک نہیں ملتا تھا اور آپ موٹے کوٹے ہوئے آٹے کی روٹی کھایا کرتے تھے. ایک اسی ضمن میں حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام سے اپنے عشق کا ذکر کرتے ہوئے ایک واقعہ لکھتے ہیں حضرت مسلم عود, فرماتے ہیں یہ فرمانے کے بعد کہ اگر یہ نعمتیں کسی قابل تھیں تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو ملتیں اور پھر آپ کے بعد آپ کے ذیل حضرت مسیح علیہ السلام کو ملتیں. فرماتے ہیں کہ میں چھوٹا ہی تھا کہ حضرت مسیح علیہ السلام کے زمانے میں مجھے شکار کا شوق پیدا ہو گیا, شکار کرنے کا. ایک ہوائی بندوق میرے پاس تھی, ایئر گن, جس سے میں شکار مار کر گھر لایا کرتا تھا. حضرت مسیح علیہ السلام چونکہ کھانا کم کھایا کرتے تھے اور آپ کو دماغی کام زیادہ کرنا پڑتا تھا, اور میں نے خود آپ سے یا کسی اور طبیب سے سنا ہوا تھا کہ شکار کا گوشت دماغی کام کرنے والوں کے لیے مفید ہوتا ہے, اس لیے میں ہمیشہ شکار آپ کی خدمت میں پیش کر دیا کرتا تھا. مجھے یاد نہیں کہ اس زمانے میں میں نے خود کبھی شکار کا گوشت اپنے لیے پکوایا ہو. ہمیشہ یہ شکار مار کر حضرت مسیح علیہ السلام کو دے دیا کرتا تھا. تو جب انسان کو اپنے محبوب سے محبت کامل ہوتی ہے تو پھر یا تو وہ کسی چیز کو راحت ہی نہیں سمجھتا, اور یا اگر راحت سمجھتا ہے تو کہتا ہے یہ اس محبوب کا حق ہے. اللہ تعالیٰ نے مسلم عورت فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ پر قرآنی علوم کے بڑے بڑے معارف اپنے فضل سے کھولے ہیں, مگر بیسیوں مواقع مجھ پر ایسے آئے جب کہ خدا تعالیٰ کی طرف سے کوئی نقطہ مجھ پر کھولا گیا تو میرے دل میں اس وقت بڑی تمنا اور آرزو پیدا ہوئی کہ اگر حضرت مسیح علیہ السلام یا حضرت خلیفہ اول کے زمانے میں یہ نقطہ مجھ پر کھلتا تو میں ان کے سامنے پیش کرتا اور مجھے ان کی خوشنودی حاصل ہوتی. اصل مقام, فرماتے ہیں اصل مقام تو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا ہی ہے. حضرت خلیفہ اول کا خیال مجھے اس لیے آیا کرتا ہے کہ انہوں نے مجھے قرآن شریف پڑھایا اور انہیں مجھ سے بے حد محبت تھی, اور ان کی یہ خواہش ہوا کرتی تھی کہ میں قرآن پر غور کروں اور اس کے مطالب نکالوں. حضرت مسلم موعود فرماتے ہیں کہ دنیاوی چیزیں نہیں, اگر کوئی چیز ہے, یہ چیزیں ہیں جو ہمارے لیے حقیقی راحت کا سامان وہاں پہنچا سکتی ہیں. یہ تو قصہ تھا حضرت مسیح علیہ السلام کے عاشق کا, ایسے لوگوں کا جو قادیان جاتے تھے اور جانا ہر وقت یہی خواہش ہوتی تھی کہ وہیں بیٹھے رہیں, جیسا کہ فضل شاہ صاحب کا بھی قصہ سنایا اور منشی روڑے خان صاحب کا بھی. ایک طرف تو وہ لوگ تھے جو مسیح علیہ السلام کے منہ کو دیکھتے تھے اور اس کوشش میں ہوتے تھے قادیان پہنچیں. قادیان آنے کے لیے بے چین ہوتے تھے اور آپ کے لیے قربانیاں بھی دیتے تھے, لیکن بعض ایسے بھی ہوتے ہیں بیچارے جن پر قادیان کا نیک ماحول مصیبت بن جاتا تھا, دنیاوی لذات ان پر اتنی غالب ہوتی تھیں کہ وہ نیک ماحول سے جان چھڑا کر بھاگتے تھے. ایسے ہی ایک شخص کا واقعہ بھی حضرت مسلم عورت نے لکھا ہے. فرماتے ہیں کہ حضرت مسیح علیہ السلام کے زمانے میں ایک دفعہ قادیان ایک شخص آیا اور ایک دن ٹھہر کر چلا گیا. جنہوں نے اسے بھیجا تھا قادیان, انہوں نے خیال کیا کہ یہ قادیان جائے گا
اس خیال سے بھیجا تھا کہ قادیان جائے گا, وہاں کوئی دن ٹھہر کر حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی باتیں سنے گا, وہاں کے حالات دیکھے گا, تو اس پر احمدیت کا کچھ اثر ہوگا. مگر جب وہ صرف ایک دن ہی ٹھہر کر واپس چلا گیا تو ان بھیجنے والوں نے اسے پوچھا کہ تم اتنی جلدی کیوں آ گئے؟ وہ کہنے لگا, توبہ کرو جی, وہ بھی کوئی شریفوں کے ٹھہرنے کی جگہ ہے. انہوں نے خیال کیا کہ شاید کسی کے نمونے کا اچھا اثر نہیں ہوا ایسی احمدی کے جس سے اس کو ٹھوکر لگی ہوئی ہے. انہوں نے پوچھا کہ آخر بات کیا ہوئی ہے تم اتنی جلدی چلے آئے؟ فرماتے ہیں کہ ان دنوں قادیان اور بٹالے کے درمیان یکے چلا کرتے تھے, ٹانگے چلا کرتے تھے. اس نے کہا, میں صبح کے وقت قادیان پہنچا, مہمان خانے میں مجھے ٹھہرایا گیا, میری تواضع اور آؤ بھگت کی گئی. ہم نے کہا سندھ سے آئے ہیں, راستہ میں تو کہیں حقہ پینے کا موقع نہیں ملا, اب اطمینان سے بیٹھ کر حقہ پئیں گے اور آرام کریں گے. ابھی ذرا حقہ آنے میں دیر تھی تو ایک شخص نے کہا کہ بڑے مولوی صاحب, یعنی حضرت خلیفۃ المسیح اول کو ان کو بڑے مولوی صاحب کہا جاتا تھا, اب حدیث کا درس دینے لگے ہیں, پہلے درس سن لیں بعد میں حقہ پئیں. ہم نے کہا چلو, اب قادیان آئے ہیں تو حدیث شریف کا درس بھی سن لیں. حدیث کا درس سن کر آئے تو ایک شخص نے کہا, کھانا بالکل تیار ہے, پہلے کھانا کھا لیں. ہم نے کہا ٹھیک ہے, ٹھیک بات ہے, کھانے سے فارغ ہو کر پھر اطمینان سے حقہ پئیں گے. ابھی کھانا کھا کر بیٹھے ہی تھے کہ کسی نے کہا کہ زہر کی اذان ہو چکی ہے. ہم نے کہا اب آئے ہیں چلو تو قادیان میں نماز بھی پڑھ لیتے ہیں. زہر کی نماز پڑھ چکے تو مرزا صاحب بیٹھ گئے, یعنی حضرت مسیح علیہ السلام بیٹھ گئے اور باتیں وہاں شروع ہو گئیں. ہم نے کہا چلو مرزا صاحب کی گفتگو بھی سن لیں کہ کیا فرماتے ہیں, پھر چل کر حقہ پئیں گے. حقہ دماغ سے نہیں نکلا. وہاں سے باتیں سن کر آئے اور آ کر پیشاب پخانے سے فارغ ہو کر اطمینان سے بیٹھے اور حقہ سلگایا کہ اب تو سب طرف سے فارغ ہیں, اب تسلی سے حقہ پیتے ہیں. لیکن ابھی دو کش بھی حقے کے نہ لگائے تھے کہ کسی نے کہا کہ عصر کی اذان ہو چکی ہے, نماز پڑھ لو. حقے کو اس طرح چھوڑ کر ہم عصر کی نماز کو چلے گئے. عصر کی نماز پڑھی تو خیال تھا کہ اب تو شام تک حقے کے لیے آزادی ہوگی. کسی نے کہا کہ بڑے مولوی صاحب مسجد اقصیٰ میں چلے گئے ہیں اور وہاں قرآن کریم کا درس ہوگا. ہم نے سمجھا تھا کہ اب شام تک حقہ پینے کا موقع ملے گا, پر خیر اب آئے ہیں تو قرآن کریم کا درس بھی سن لیتے ہیں. بڑی مسجد میں گئے, درس سنا اور سن کر واپس آئے تو مغرب کی اذان ہو گئی اور حقہ اسی طرح دھرا رہا. پھر ہم مغرب کی نماز کے لیے چلے گئے, نماز پڑھ کر پھر مرزا صاحب بیٹھ گئے اور ہم پھر مجبوراً بیٹھ گئے. مرزا صاحب کی باتیں انہوں نے کہا چلیں سن لیں. آخر وہاں سے آئے, سوچا کہ اب شاید حقہ پینے کا موقع ملے, لیکن کھانا آ گیا اور کہنے لگے کھانا کھا لو پھر حقہ پینا. شام کو کھانا بھی کھا لیا اور خیال کیا کہ اب تسلی سے حقہ کے لیے بیٹھیں گے کہ عشاء کی اذان ہو گئی اور لوگ کہنے لگے نماز پڑھ لو. خیر عشاء کی نماز کے لیے بھی چلے گئے. نماز پڑھ کر خدا تعالیٰ کا شکر کیا کہ اب تو اور کوئی کام نہیں رہا, اب پوری فرصت ہے اور حقہ پیتے ہیں. لیکن ابھی حقہ سلگایا ہی تھا کہ پتہ لگا کہ باہر سے آنے والے مہمانوں کو عشاء کے بعد بڑے مولوی صاحب کچھ واعظ و نصیحت بھی کیا کرتے ہیں. اب بڑے مولوی صاحب واعظ کرنے لگ گئے. وہ ابھی واعظ و نصیحت کر ہی رہے تھے کہ سفر کی کوفت اور تکان کی وجہ سے ہم کو بیٹھے بیٹھے نیند آ گئی. پھر پتہ ہی نہیں تھا کہ ہم کہاں ہیں اور ہمارا حقہ کہاں ہے. صبح جو اٹھا تو میں نے اپنا بستر اٹھا کر وہاں سے بھاگا کہ قادیان میں شریف انسان کے ٹھہرنے کی کوئی جگہ نہیں. تو یہ حال تھا بعض شرفا کا. اب اسی وجہ سے ایک نشے کی عادت تھی, دین کا علم سیکھنے سے محروم رہے, حضرت مسیح علیہ السلام کی صحبت سے فیض پانے سے محروم رہے. یہ سب نشہ کرنے والوں کے لیے اس میں ایک سبق ہے. اب میں دنیا کے جو حالات ہو رہے ہیں اس کے بارے میں مختصر بتا چاہتا ہوں کہ جس تباہی کی طرف دنیا تیزی سے جا رہی ہے, اس کے لیے احباب جماعت کو بہت زیادہ دعا کی طرف توجہ کرنی چاہیے. نام نہاد اسلامی حکومت جو عراق اور شام میں قائم ہے, اس کے خلاف اب مغربی حکومتوں نے
فرانس کے ظالمانہ واقعے کے بعد جو سخت اقدامات کرنے کا فیصلہ کیا ہے اور ہوائی حملے کرنے کا منصوبہ بنایا ہے بلکہ شروع کر دیے ہیں، اگر ان حکومتوں نے یہ حملے کرنے ہیں تو پھر ان پر کریں جو ظلم کر رہے ہیں، ان حملوں سے اللہ تعالیٰ معصوموں اور عوام الناس کو محفوظ رکھے۔ وہاں رہنے والے شام وغیرہ میں اکثر تو ایک چکی میں پس رہے ہیں، نہ ادھر کا راستہ ہے نہ ادھر کا راستہ ہے۔ پھر ہمسایہ مسلمان ممالک بھی اس فتنے کو ختم کرنے میں سنجیدہ نہیں ہیں، چاہیے تو یہ تھا کہ خود ہمسایہ ممالک مل کر وہاں کی حکومتوں کی مدد کر کے اس فتنے کو ختم کرتے، اس کو بڑھنے دیا گیا یہاں تک کہ یہ شر تمام دنیا میں پھیل گیا، اور ابھی بھی یہ کہا جاتا ہے کہ بعض ممالک جو ہمسایہ ممالک ہیں اسلامی، اس نام نہاد اسلامی حکومت سے تجارت بھی کر رہے ہیں اور ان کا تیل وغیرہ بھی خرید رہے ہیں۔ روس ترکی پر اس کا الزام لگا رہا ہے، گو ترکی اس کو رد کرتا ہے اور روس پر الٹا الزام لگاتا ہے، لیکن بہرحال کچھ نہ کچھ ہو تو رہا ہے، جو تجارت چل رہی ہے اس کے بارے میں کئی سال سے کہہ رہا ہوں۔ ان ہوائی حملوں میں روس بھی شامل ہے مغربی دنیا کے ساتھ، گو کہ مغربی دنیا سے اختلاف ہے، روس جو ہے وہ سیریا کی جو حکومت ہے بشار الاسد کی، ان کی طرفداری کر رہا ہے، باقی دنیا اس کے خلاف ہے، لیکن اس وقت بہرحال داعش کے ٹارگٹ جو ہیں دونوں کے مشترکہ ہیں۔ لیکن اس کے باوجود جیسا کہ میں نے کہا کہ ان کے اختلافات ہی موجود ہیں، چین روس کی حمایت کا اعلان کرتا ہے اگر سنجیدہ حالات ہوتے ہیں تو، سیریا کی حکومت کہتی ہے کہ یورپ کے ہوائی حملوں کا اس وقت تک فائدہ نہیں جب تک ہم سے مل کر نہیں کرتے، پھر روس کا جو جہاز ترکی میں نے گرایا اس کے بعد کے اثرات سے دشمنیوں کے اظہار اور اعلانات بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ پھر یہ بھی سنا ہے کہ اس نام نہاد اسلامی حکومت نے اپنا یہ بھی ایک پلان بنایا ہے کہ اگر عراق شام کے علاقے کو چھوڑنا پڑا تو لیبیا میں پھر اپنے اڈے قائم کریں گے، وہاں حکومت قائم کریں گے، اور پھر اس کا کیا نتیجہ نکلے گا؟ ظاہر ہے کہ اگر اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں یہ لوگ کہ ہم ہوائی حملے بعد میں، یہ بھی بعید نہیں کہ پھر وہاں شروع ہو جائیں لیبیا میں، پھر عوام مریں گے۔ مغربی ممالک پہلے انہی حکومتوں کی مدد کرتے رہتے ہیں پھر ان کے خلاف ہو جاتے ہیں، لیبیا شام عراق وغیرہ کی حکومتوں کے خلاف ہو کر یا انہیں الٹا دیا یا الٹانے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں، اور یہ سب ایک لمبے عرصے سے انصاف سے کام نہ لینے کا نتیجہ ہے کہ دنیا میں فساد پھیلا ہوا ہے۔ بدقسمتی سے مسلمان ممالک کی حکومتیں بھی اپنے اپنے ممالک میں بے انصافی اور ظلم سے کام لے رہی ہیں، گویا کہ ایسے پیچدار حالات ہو چکے ہیں کہ جنگ عظیم کی صورت ہے، گو کہ چھوٹے پیمانے پہ بلکہ ہمیں کہنا چاہیے کہ جنگ عظیم شروع ہو چکی ہے۔ اب یہاں کے بہت سے تجزیہ نگار اس بات کو تسلیم کرنے لگ گئے ہیں، لکھنے بھی لگ گئے ہیں کہ جنگ عظیم شروع ہوئے، اس بات کی طرف میں تو گزشتہ کئی سال سے توجہ دلا رہا ہوں، گو اب یہ لوگ خود بھی ایسی باتیں کر رہے ہیں، کرنے لگ گئے ہیں، لیکن اب بھی یہی لگ رہا ہے کہ انصاف سے کام لینے کی طرف توجہ نہیں ہوگی، نہ بڑی طاقتوں کو نہ مسلمان حکومتوں کو اس طرف توجہ ہوگی۔ بظاہر لگتا ہے کہ نام نہاد اسلامی حکومت کے خلاف سب کارروائی کر رہے ہیں مل کے، اس لیے اگر اس کو ختم کر دیں یا ختم کر سکتے ہوں تو امن کے حالات پیدا ہو جائیں گے، لیکن بعض حالات اس طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ یہ فتنہ ختم ہو بھی گیا تو حالات نہیں سدھریں گے، بلکہ
اس کے بعد بڑی طاقتوں کے آپس میں کھینچا تانی شروع ہو جائے گی اور بعید نہیں کہ جنگ شروع ہو جائے، کیونکہ روس اور دوسری مغربی طاقتوں کو آپس میں رنجشیں بڑھتی چلی جا رہی ہیں، اور پھر عوام ہی زیادہ تر مریں گے. گزشتہ جنگوں میں بھی ہم نے یہی دیکھا، عوام ہی مرتے ہیں، معصوم لوگ مرتے ہیں. اس لیے بہت زیادہ دعاؤں کی ضرورت ہے، اللہ تعالیٰ دنیا کو تباہی سے بچائے. اس کے علاوہ بھی احتیاطی تدابیر کے لیے گزشتہ سالوں میں میں نے جماعت کو توجہ دلائی تھی، اس طرح بھی توجہ دیں. مختصراً بعض باتوں کی طرف میں نے اشارہ کر دیا ہے، پھر میں توجہ دلاتا ہوں کہ دعاؤں کی طرف بہت توجہ دیں. اللہ تعالیٰ حکومتوں اور طاقتوں کو عقل دے کہ دنیا کو تباہی کی طرف، بربادی کی طرف نہ لے کر جائیں. الحمد للہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد اللہ رحمکم اللہ ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر